अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में आसेबी दुनिया की एक अजीबो गरीब, दिल दहलाती, खौफ तारी करती सच्ची कहानी। असलम भाई, किधर थे आप? कब से आपको ढूंढ रही हूँ और आप हैं कि छुपके रिसाला पढ़ रहे हैं। निदा की बात सुनकर असलम ने अपनी बहन को घूरा और गुस्से से पूछा, क्या आफत आन पड़ी है? क्यों आसमान सर पर उठा रखा है निदा? भाई, आज मैं और मेरी सहेली किरण नदी पर जा रही हैं और मैं चाहती हूँ कि आप भी हमारे साथ चलें, क्योंकि हमें अकेले में डर लगता है ना। लेकिन आज तुम नदी पर क्या करने जा रही हो? अब्बा जी ने तो रोका था ना बाहर जाने से, फिर क्यों जा रही हो? भाई, वो हमने कल नदी के किनारे जो बरगद का दरख्त है ना, उसकी शाख के साथ झूला बांधा था, वही झूलने जा रहे हैं। आप हमारे साथ आए ना प्लीज़, हमें अकेले में डर लगता है। अरे पागल लड़की, तुम्हें किसने कहा था बरगद के दरख्त पर झूला बांधने के लिए? तुम्हें पता नहीं है कि पुराने दरख्तों पर जिन्नात का साया होता है। असलम भाई, आप भी ना पढ़े लिखे होकर ऐसी बातें करते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता, ये बस लोगों की अपनी घड़ी हुई बातें हैं। निदा, तुम क्यों पागलों जैसी बातें कर रही हो? अरे जिन्नात का जिक्र तो कुरान पाक में भी आया है ना। अच्छा भाई, अब छोड़ें ना और चलें, क्योंकि पहले ही बहुत देर हो चुकी है। बेचारी किरण मेरा इंतज़ार कर रही होगी। अच्छा खैर, तुम चलो, दोनों किसी नई मुसीबत में न डालना मुझे, असलम ने हथियार डालते हुए कहा। खुशहालपुर गांव अपनी मिसाल आप था। सरसब्ज लहलहाते खेत गांव को और भी खूबसूरती बख्शते थे। पूरे गांव में सिर्फ एक मिडिल स्कूल था जिसमें गांव के बच्चे तालीम हासिल करते थे। गांव में तकरीबन 300 घर थे जो कि मिट्टी से बने हुए थे। गांव से बाहर एक नदी थी जिसके किनारे किनारे दरख्तों की लाइन लगी हुई थी। गांव के ज़्यादातर लोग खेती बाड़ी करते थे, इसलिए सुबह सवेरे अपने अपने घरों से खेतों में काम के लिए निकल जाते थे। कुछ नौजवान मेहनत मजदूरी के लिए शहर निकल जाते, इसलिए गांव में इक्का दुक्का ही लड़के बच जाते थे। इसलिए लड़कियां भी बगैर किसी रुकावट के एक दूसरे के घर आ जा सकती थीं। गांव में अमन व खुशहाली का बसेरा था। इसी गांव में असलम का ख़ानदान भी रहता था। असलम शहर में सरकारी नौकरी करता था। इन दिनों वो छुट्टियों पर आया हुआ था और उसके घर वाले चाहते थे कि इस मर्तबा इसकी शादी कर दें। इसके लिए वो लड़की भी ढूंढ रहे थे और आज असलम अपनी बहन निता और उसकी दोस्त किरण के साथ नदी पे आया हुआ था। असलम नदी के किनारे पत्थर पर बैठा अपना पसंदीदा रिसाला पढ़ रहा था और लड़कियां झूला झूल रही थीं। असलम की निगाहें बार बार भटक कर किरण के सरापे पर पड़ रही थीं। किरण बहुत ही खूबसूरत और खूबसीरत लड़की थी। गोल मटोल, सफ़ेद चेहरा, बड़ी बड़ी आंखें, बारीक यकूती होंठ, सीधी नाक, दराज कद, मतनासब सरापा, कमर तक आते गहरे नागिन जैसे बाल उसकी शख्सियत को चार चांद लगा रहे थे। असलम बचपन से ही किरण को पसंद करता था और किरण भी उससे नावाकिफ़ नहीं थी, लेकिन वो जानबूझकर अनजान बनी रहती थी। असलम बस मौके की तलाश में था कि कब वो उसे अकेली मिले और वो अपना हाले दिल बयान कर दे। असलम इन्हीं सोचों में गुम था कि अचानक उसे कड़क की ज़ोरदार आवाज़ सुनाई दी और साथ ही किरण की खौफ में डूबी हुई फलक शगाफ चीख सुनाई दी। तो असलम ने जल्दी से उसकी तरफ देखा। उसका दिल दहल गया। दरअसल बात ये थी कि जिस शाख पर किरण और निता ने झूला बांधा था, वो शाख टूट गई थी और किरण ज़मीन पर आड़ी तिरछी गिरी पड़ी थी। असलम भागकर उतर गया, फिर किरण को उठाकर सीधा किया और निदा उसके पाँव को दबाने लगी जहाँ उसे चोट लगी थी। अभी वो इसी अमल में मसरूफ़ थे कि असलम पर पानी की तरह कुछ कतरे गिरे तो असलम ने गौर से देखा, वो खून था। असलम हैरान और परेशान खून को खौफ से देखने लगा कि फिर अचानक उसे बिल्ली से मुशाबा एक करख्त गुर्राहट सुनाई दी। वो दोनों लड़कियां डर गईं। असलम ने ऊपर देखा तो उसे बरगद के झुंड में दो चमकती हुई अंगारा आंखें नजर आईं। उसने गौर से देखा तो उसे पता चला कि वो एक बहुत ही बड़ी स्याह बिल्ली है जो कि उनकी तरफ खूनख्वार नज़रों से देख रही थी। असलम ने देखा कि खून उसी बिल्ली के मुंह से आ रहा है। ऐसा महसूस हो रहा था कि वो अभी अभी किसी का खून पीकर आई हो। असलम ने जल्दी से लड़कियों को साथ लिया और घर की जानिब चल पड़ा। घर पहुंचकर तीनों ने मुंह हाथ धोए और खाना खाने बैठ गए। असलम ने किरण को तसल्ली दी और उसके पाँव पर पट्टी बांधी और समझाया कि घर जाकर बताना नहीं, वरना खाला डांट देंगी, और निदा किरण को घर छोड़ने चली गई। असलम ज़ोहर की नमाज के लिए उठ खड़ा हुआ।
رات کے تقریباً 12 بجے تھے۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ خوفناک سناٹے کے ساتھ ساتھ پورے گاؤں پر موت کی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اتنے میں ندی کے کنارے موجود برگد کا درخت جو کہ بہت پرانا اور گھنا تھا، اس سے ایک سایہ نکلا جس کا قد تقریباً 7 فٹ کے قریب تھا۔ چاند کی 14ویں تاریخ تھی، لیکن آج آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے، اس لیے گھپ اندھیرا تھا۔ اچانک چاند بادلوں کی اوٹ سے نکلا اور پورا گاؤں روشنی میں نہا گیا۔ چاند کی روشنی جب اس خوفناک سائے پر پڑی تو اس نے خوشی سے ایک چیخ ماری، جس سے ندی پر موجود دیگر درختوں کے اوپر بیٹھے پرندے سہم گئے۔ پھر وہ سایہ چلتا ہوا گاؤں میں پہنچ گیا۔ اچانک گلی میں سے اسے کتے نے جا لیا۔ کتا زور زور سے بھونکنے لگا تو اس سائے نے اچانک اپنے ہاتھ بڑھائے اور کتے کو پکڑ لیا۔ اس نے کتے کی دونوں ٹانگوں کو پکڑ کر اس زور سے کھینچا کہ کتے کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ اس کام سے فارغ ہو کے وہ سایہ کرن کے گھر کی طرف جانے لگا۔ کرن کے گھر کے سامنے پہنچ کر وہ اوپر کو اچھلا اور گھر کے صحن میں کود گیا۔ وہ سایہ ایک عورت کا تھا جس کے لمبے سانپوں جیسے بال کمر تک آ رہے تھے۔ اس کے سامنے والے دونوں دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ آنکھوں کی جگہ بس 2 گھڑے تھے جس سے تیز چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ اس کی شکل دیکھ کر کسی کمزور انسان کا دل یقیناً بند ہو سکتا تھا۔ جب وہ گھر میں داخل ہو گئی تو اس نے چاروں طرف نگاہ دوڑائی اور کرن کی چارپائی کی طرف بڑھی۔ اچانک کرن کو اپنے سینے پر دباؤ محسوس ہوا تو اس نے جلدی سے آنکھیں کھول دیں تو اس نے دیکھا کہ ایک کریا شکل عورت اس کے سینے پر چڑھی ہوئی ہے۔ اس کی انگارہ آنکھیں تھیں۔ اس نے ایک خوفناک چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئی۔ گھر والے اس کی چیخ سن کر بھاگ کر اس کے پاس آئے، لیکن تب تک وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ کرن کی ماں بھاگی ہوئی اسلم کے گھر آئی اور سارا ماجرا اسلم کو سنایا۔ اسلم جلدی سے ان کے گھر آیا اور اس نے پانی کے چھینٹے کرن کے منہ پر مارے، جس سے اسے ہوش آ گیا۔ اسلم نے اس کے گھر والوں کو سمجھایا کہ اب اسے آرام کرنے دیا جائے اور صبح اس سے سارا معاملہ پوچھیں گے۔ سارے گھر والے اپنے اپنے بستروں میں چلے گئے، لیکن کرن کی ماں ساری رات کرن کے سرہانے بیٹھی رہی۔ صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اسلم کرن کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس کے گھر کے سامنے پہنچ کر اسے حیرت ہوئی کہ کرن کے گھر کے سامنے لوگوں کا رش لگا ہوا تھا اور لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ اسلم جلدی سے گھر میں داخل ہوا تو اس نے ایک ہیبت ناک منظر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ کرن کو رسیوں سے باندھا گیا ہے اور وہ خون خوار آواز نکالتے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسلم جلدی سے کرن کی ماں کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے خالہ؟ تو اس کی ماں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور کہا، میری بچی کو کسی کی نظر لگ گئی ہے، اس پر جنات کا سایہ ہو گیا ہے۔ یہ سن کر اسلم دھک سے رہ گیا کہ جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا، لیکن اب ہو کیا سکتا تھا؟ اسلم نے غور سے کرن کو دیکھا تو اسے دھچکا لگا۔ کرن کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، گلے سے بلی سے مشابہ آوازیں نکل رہی تھیں۔ اسلم سوچوں میں گم تھا کہ اچانک اسے خیال آیا کہ کسی اللہ والے بزرگ سے مدد لینی چاہیے۔ اسے کسی نے بتایا کہ دوسرے گاؤں میں ایک بہت پہنچے بزرگ ہیں جو کہ فی سبیل اللہ کام کرتے ہیں۔ اسلم اور کرن کا بھائی دونوں جلدی سے دوسرے گاؤں کی جانب روانہ ہو گئے، اور جب وہ دوسرے گاؤں پہنچے تو ظہر کی اذان ہو رہی تھی۔ انہوں نے مسجد میں ظہر کی نماز ادا کی اور بزرگ سے ملے۔ بزرگ نے ان کی بڑی آؤ بھگت کی۔ اسلم نے اپنے آنے کا مدعا بیان کیا جسے بزرگ نے غور سے سنا۔ تھوڑی دیر بعد بزرگ انہیں اپنے عملیات کے کمرے میں لے آئے۔ بزرگ نے انہیں چٹائی پر بٹھایا اور خود جائے نماز پر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر تک آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھتے رہے، اور جیسے ہی انہوں نے آنکھیں کھولیں تو ان کی آنکھیں بھی سرخ ہو رہی تھیں۔ انہوں نے کہا، یہ سب کیا درا اس جن ذاتی کا ہے جو اس درخت پر قبضہ آور تھی۔ ان لڑکیوں نے اس کے آرام میں خلل ڈالا اور وہ ان کی دشمن ہو گئی۔ ایک لڑکی کو تو وہ شکار بنا گئی، لیکن دوسری لڑکی کے گلے میں تعویذ تھا، اس لیے وہ بچ گئی۔ اب ہمیں جلدی سے وہاں جانا چاہیے تاکہ میں اپنا کام کر سکوں۔ وہ دونوں بزرگ کو لے کر گھر پہنچے اور بزرگ نے لڑکی کو کمرے میں بند کر دیا۔ گھر والوں سے کہہ دیا کہ جب تک میں نہ کہوں دروازہ مت کھولنا، اور خود بھی کمرے میں رہے۔ کمرے میں پہنچ کر انہوں نے قرآنی آیات پڑھتے ہوئے لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اس کی چھوٹی انگلی پکڑ لی اور مزید زور زور سے قرآنی آیات پڑھنے لگے۔ چند منٹ ہی گزرے تھے کہ لڑکی چیخنے چلانے لگی، لیکن بزرگ نے اس کی انگلی نہ چھوڑی تو وہ زور زور سے رونے لگی اور کہنے لگی، جس برکت کے درخت پہ ان دونوں نے جھولا ڈالا تھا، میں اس میں آرام کر رہی تھی، وہ میرا گھر ہے۔ تیز جھولا جھولنے کی وجہ سے شاخ ٹوٹ گئی
اور ٹوٹی ہوئی شاخ میرے منہ پر لگ گئی جس کی وجہ سے میرا منہ زخمی ہو گیا۔ بزرگ کہنے لگے کہ یہ تو بچیاں ہیں، انہیں معلوم نہیں تھا۔ اگر تم وعدہ کرتی ہو ان کو چھوڑ کر جانے کا اور آئندہ کبھی تنگ نہیں کرو گی تو میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ پھر بزرگ نے اس سے وعدہ لے کر اس کی انگلی چھوڑ دی تو کرن کی ناک اور کان سے کالا کالا دھواں نکلنا شروع ہو گیا، اور تھوڑی دیر بعد دھواں ایک خوفناک عورت کا روپ دھار گیا اور پھر وہ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں سے غائب ہو گئی۔ کرن بے ہوش ہو گئی۔ بزرگ نے کہا کہ اب اسے کچھ نہیں ہوگا اور آئندہ اسے برگد کے درخت کے قریب بھی نہ جانے دیا جائے۔ پھر بزرگ نے ایک تعویذ دیا کہ کرن کے گلے میں ڈال دیں اور یہ تعویذ اس کے گلے سے اترنا نہیں چاہیے۔ تھوڑے دنوں میں کرن تندرست ہو گئی اور پھر اس کی اسلم کے ساتھ شادی ہو گئی اور سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔